خیبر پختونخوا اسمبلی میں ہنگامہ آرائی، ایوان مچھلی منڈی کا منظر پیش کرتا رہا، اراکین کا شور شرابہ اور شدید نعرے بازی، ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ دی. سے یس دوز اگینسٹ دے سے نو آئیز ہیو اٹ دی بل از پاس نو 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 رانگ وائی دس رانگ یو ریمین دا پارلیمنٹرین دس از دا لا ایجنڈا لے لیں سی رول 82 سی رول 82 پر Minister of Allah to please move that the Khyber Pakhtunkhwa Levies Force Bill 2019 may be passed. Sir, I beg to move that the Khyber Pakhtunkhwa Levies Force Bill 2019 may be passed. The motion before the House says that the Khyber Pakhtunkhwa Levies Force Bill 2019 may be passed. Those who are in favor may say yes. Those against may say no. Eyes have it, the bill is passed. لے آئے آپ ابھی امینڈمنٹ لے آئے اس کو بھی کنسیڈر کر لیں گے لے آئے امینڈمنٹ امینڈمنٹ پہ کوئی حرج نہیں ہے لے آئے امینڈمنٹ میں نے دیکھے یا تو اس رول کو چینج کر دیں